बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आखिर क्यों, मैं कायम एहतशाम हूँ। आज के इस प्रोग्राम में जवार टाउन के हालात हम आपके सामने रखेंगे। जो चीज़ें ऑब्ज़र्व हमने की हैं हमारे लिए तो बड़ी तकलीफ़ देह हैं। हमने यहाँ पर आकर देखा है कि कोई भी एक ऐसा घर नहीं है जिसके सामने कूड़ा करकट के अंबार ना लगे हों, जिसके सामने सीवरेज का पानी ना खड़ा हो। कोई भी एक ऐसी गली नहीं है जो साफ़ सुथरी हो। आज के इस प्रोग्राम में जवार टाउन के जो लोग हमारे साथ होंगे हम उनकी तरफ बढ़ेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि वो महकमे हों, वो मुंतखब नुमाइंदगान हों, कितना कामयाब हुए, कितना नाकाम हुए इनके मसाइल हल करने के हवाले से। लोग होंगे हमारे साथ, उनकी तरफ बढ़ेंगे। प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। जवार टाउन के हालात हम आपके सामने रख रहे हैं। सीवरेज की वजह से जो लोगों के लिए मसाइल पैदा हो रहे हैं वो हम जो हमारे साथ लोग होंगे इन्हीं की ज़बानी हम जानेंगे। हम कोशिश ये कर रहे हैं कि इस वक्त आकर ये चीज़ें देखी जाएँ हर CCUC हर इलाके में कि लोगों को किस तरह जो है किस नौइयत की मुश्किलात का जो है वो सामना करना पड़ रहा है। महकमे हो गए, मुंतखब नुमाइंदगान हो गए, अगर वो बर वक्त जो है इनकी फलाह बहबूद के लिए इक़दाम नहीं उठाते तो कितनी ज़्यादा जो है वो मसाइल पैदा हो सकते हैं। हमारे साथ भाई कुछ खड़े हैं, इनसे बात करते हैं। बताइएगा सर, ये आप लोगों के लिए कितनी एक तकलीफ़ दे बात है। हम एक इमेजिन तस्वुर कर रहे हैं कि अगर आधा घंटा बारिश हो जाए, 1 घंटा बारिश हो जाए, उसके बाद के हालात क्या होते हैं सर? बारिश तो बहुत दूर की बात है। इधर फ्राइडे वाले दिन है, ये मस्जिद हम मेन मस्जिद के सामने खड़े हैं, तो यहाँ से एक वो सीवरेज है वो ओवरफ्लो हो जाता है। ये सामने आपके ओवरफ्लो हुआ पड़ा है इधर। तो यहाँ पे हम डिपार्टमेंट वाले जब आते हैं उनसे प्राइवेटाइजेशन में जो भी काम करवा लें उन्हें पे करते हैं, वो आके काम कर देते हैं। यहाँ पे तकरीबन कोई 92 बिल आ रहे हैं वासा के, जो मैंने खुद यहाँ पे सर्वे किया था और हमने देखा है। यहाँ आपने जो खुद जाकर चेक किए हैं? नहीं, यहाँ पे वो डिस्ट्रीब्यूट करने आते हैं ना जो बिल, उनके पास उसकी स्ट्रेंथ थी 92 थी इसकी थी। उसमें अब कितनी रेशो पे करने वाली, चलो ये तो एक सेगमेंट साइड पे हो जाता है ना। जब वो हम पे कर रहे हैं, पैसे दे के काम करवा रहे हैं, इट्स मीन के गवर्नमेंट जो है वो अपना वासा जो है वो खुद भी तो आ सकते हैं ना। हम एक तो 3 माह के बाद जाके हमारी वो कंप्लेंट की कोई इम्प्लीमेंटेशन होना शुरू होती है। मेरा ख्याल लॉट ऑफ टाइम हम लोग गए हैं, फिर जाके वो आए हैं, वो भी हम लोगों ने कुछ पे किया तो फिर जाके काम होना शुरू हुआ। जाहिर सी बात है जी कि कुछ पे किया है तभी जो है वो प्राइवेटली आप लोगों ने कह रहे हैं कि प्राइवेटली उनको प्राइवेटली पे जो फिर मिल जाते हैं लोग, फिर वो ज़ाहिर है कि वो भी वो फिर आके एक होल का जो हमारे से पर पीस लेते हैं जो भी है वो हम लोग पे करते हैं, तो फिर जाके मसला हल होता है। अब ये तकरीबन आफ्टर मंथ जो है ना ये पानी सारा बाहर आ जाना है। अब हमारा मसला ये है कि इसे किसी भी तरह से सॉर्ट आउट किया जाए। कई सजेशन मिली होंगी गवर्नमेंट को भी, अगर आप इस इलेक्ट्रिसिटी बिल में थोड़ा बहुत एडजस्ट कर दें, यहाँ पे एक परमानेंट जो है ना वो सीवरेज का सिस्टम प्रॉपर हो जाए, पाइपलाइन इधर बढ़ जाए, बिल्कुल पास ही पड़ती है। वैसे हमारी जो रिसेंटली जो पाइपलाइन है वो तकरीबन यहाँ से फ़ेज़ 1 से लेके फ़ेज़ 2 में जाएगी। फ़ेज़ 2 से आगे मूव करती हुई फिर दैन वो तुपसड़ी रोड है उस पर आती है, फिर जाके मेन में आती है। यानी यहाँ से अगर हम एनालिसिस करें तो तकरीबन कोई 1500 से 2000 फीट की लाइन जो है ना वो फ्री में हम लोग वो ना पे कर रहे हैं सफाई के तौर पे। यानी इतनी जो है वो एक तवील लाइन है और आप ऐसा समझ लें कि वो आप इजाफी आप लोगों पर एक बर्डन बन चुका है। अगर करीब ही यहाँ पर कोई पाइपलाइन से आपको जो है वो कनेक्शन दे दिया जाए तो मुझे नहीं लगता कि वो एक मसला जो एक गंभीर बनता जा रहा है वो बनेगा। ये चीज़ें बिल्कुल भी नहीं बनेगा, टोटली सॉर्ट आउट हो जाएगा। ये जहाँ से हमारा मेन लाइन से तकरीबन हार्डली कोई 800 फीट होगा, तो वो शायद ग्रांट भी है, ये मेरे इल्म में नहीं है, लेकिन अगर ये ग्रांट है तो काइंडली से करवा दें ताकि हम लोग सुकून की ना ज़िंदगी सुकून की जो है वो ज़ाहिर सी बात है ये लोग ज़िंदगी गुजार सकें। कोई भी शहरी है, कोई भी रहने वाला है, कोई भी सिटीज़न है, वो ये बात चाहता है। वो ये कहता है कि वो जिस इन्वायरमेंट में रह रहा है वो कम से कम नीट एंड क्लीन होना चाहिए। वो उसकी फैमिलीज़ के लिए, उसके बच्चों के लिए, उसके ख़ानदान के लिए जो है वो आलूदगी से पाक होना चाहिए। बेसिक जो मसला सीवरेज का है, सीवरेज की बेहतरी का ना होने का है। अच्छा, उसके साथ साथ अगर साफ़ सफाई की आप बात करें तो साफ़ सफाई की यहाँ पर क्या सूरत है? हालांकि क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि हमें यहाँ पर भी जो है वो कूड़ा करकट पड़ा हुआ नज़र आ रहा है, तो कोई हुई है कभी? आता है वो रेगुलर आता है लड़का, लेकिन ये जो मेन लाइन है इसने वहाँ पे थोड़ी सी सफाई करनी है, घरों से वो जो गार्बेज वगैरह उसने कलेक्ट करना चला जाता है, लेकिन आफ्टर 2 डे ही आता है वो अभी रिसेंटली जो मरीम नवाज़ की तरफ से हुआ है मोहतरमा, तो वो हुआ है, वो आना शुरू हो गया। लेकिन क्योंकि एरिया बड़ा है इसलिए हो सकता है उसके बाद वाइड एरिया हो, तो एक बंदे से ये मसला सॉर्ट आउट नहीं होना। एक बंदे से जो है वो मसला सॉर्ट नहीं होना। सबको जो है वो मिलजुल कर इसमें कोऑपरेट करने की ज़रूरत है। सबको जो है वो मिलजुल कर इसमें अपने जो है वो मसाइल के ख़ात्मे के लिए जो है वो बात करने की ज़रूरत है। एक और भाई भी इस वक्त हमारे साथ खड़े, इनसे भी बात करते हैं।
کیا کہیں گے بھائی؟ تو ہمیں بتا کے گئے ہیں کہ بھائی ہمارے پاس اضافی ایک برڈن بن رہا ہے، ہمیں اگر قریب لائن سے جو ہے وہ اس سیوریج لائن کو ملا دیا جائے تو ہمیں دور جو ہے وہ جانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی ہماری سیوریج لائن کو، اتنا جو ہم پر ایکسٹرا برڈن بن رہا ہے یہ نہیں دینا پڑے. سر جب یہ پرائیویٹ طور پہ ہم صفائی کروا رہے تھے نا، ایک ادھر سے جہاں پہ مین لائن میں جا کے ہمارا اس جوار ٹاؤن فیس 1 کا پانی گرتا ہے، ٹھیک ہے، ایک گٹر میں دوسرے گٹر کا فرق ہے 40 فٹ، اور 42 گٹر اتنی دور سے آتے ہیں. 42 گٹر کے بعد جا کے ہمارا پانی گرتا ہے. ایک گٹر اور دوسرے گٹر کے سینٹر کا فاصلہ ہے 42 فٹ، سمجھ رہے ہو؟ اور 42 گٹر اتنی دور، آپ سمجھ لیں کتنے گٹر بنتے ہوں گے، کتنی دور کیسے؟ جب تک وہ آخری گٹر میں پانی جائے گا، پیچھے تو جوار ٹاؤن میں پورے میں پانی پورا ہو گیا. اچھا یہ تو پھر سیوریج کے بھی اس سے جو ہے وہ بہت زیادہ مسائل جو ہے وہ مسائل اتنے زیادہ ہیں کہ ایک دوسرے کا دستوں گریبان، اور عورتیں تک بدتمیزی ایک دوسرے کے ساتھ کرتی ہیں. اس طرح کا ماحول بعض اوقات بن جاتا ہے جس طرح کا بتایا نہیں جا سکتا. اچھا خاص طور پر یہاں پر اگر ہم پلاٹس کی بات کریں جو گھروں کے آس پاس جو ہے وہ موجود ہیں، کیونکہ یہاں پر بھی میں دیکھ رہا ہوں یہاں پر بھی ہے، تو پھر اس میں بھی یہ ہوتا ہوگا کہ وہ بھی پانی سے بھر جاتے ہوں گے جب اوور فلو ہوتا ہے. سب پانی سے بھر جاتے ہیں جب اوور فلو ہوتا ہے. اگر پرائیویٹ طریقے سے ہم جتنا ہم کام کروا لیتے ہیں کہ چلو یہ اوور فلو نہ ہو، پلاٹوں میں پانی نہ بھرے، اس سے ایک دن کسی ایک گٹر میں بھی پرابلم بن جائے، فوراً پلاٹ بھر جاتے ہیں. یعنی یہ مسائل اسی طرح بڑھتے رہے ہیں. ماضی میں بھی کسی نے اس کو حل کرنے کی کوشش نہیں کی، اور ابھی بھی اس کو حل کرنے میں جو ہے وہ کوئی سنجیدگی نہیں. عرصہ دراز سے یہ پرابلم چل رہی ہے، تقریباً 2 سے 3 سال سے یہ مسلسل پرابلم چل رہی ہے. ایک گٹر میں ایک گلی میں بھی مسئلہ بنا، اور سب سے بڑی بات ہے 5 گلیاں ہیں، 5 گلیوں کی مین لائن ایک ہے. 5 گلیوں کی مین لائن ایک ہی ہے. 5 گلیوں کی، ہر گلی میں تقریباً 200 سے 300 گھر ہیں، اور مین لائن ہر گلی کی جب ایک نکلتی ہے دوسری میں کراس ہوتی ہے، وہ جب جتنا بھی لوڈ ہے وہ ایک لائن پہ آتا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ اگر ایک قریب کنیکشن موجود ہے لائن کا تو اس کے ساتھ اگر مرج کر دیا جائے، ان لوگوں کو جوڑ دیا جائے، تو دور جو ہے وہ ان کو وہ کنیکشن لے کر جانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، اور جو مسائل ظاہر سی بات ہے سیوریج کی اس وجہ سے پیدا ہو رہے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. اچھا اس کے ساتھ ساتھ چیزیں صرف اس جوار ٹاؤن کی سیوریج کے مسائل تک محدود نہیں ہو جاتی، پھر صاف صفائی کے لیے بھی یہ لوگ اپنا حقوق مانگتے جو ہے وہ نظر آتے ہیں. یہ کہتے نظر آتے ہیں کہ بھائی ہم پرائیویٹلی کہاں تک کرا سکتے ہیں، ہم پرائیویٹلی صفائی کروائیں، ہم پرائیویٹلی جو ہے وہ پانی کی نکاسی کروائیں، ہم کن کن چیزیں ہیں جن پر امپلیمنٹ جو ہے وہ ہم پرائیویٹلی جا کر کروائیں. یہ ساری وہ چیزیں ہیں جن میں اس وقت یہاں کے رہنے والے لوگ گھر چکے ہیں، مسائل کے انبار لگ چکے ہیں. یہ تو جو چیزیں آپ نے بیان کی ہیں یہ آپ کے مسائل ہیں. اب وہ کدھر ہیں جنہوں نے ان مسائل کا حل کرنا تھا؟ وہ محکمے کی طرح، وہ منتخب نمائندگان کی طرح. منتخب نمائندگان ادھر کوئی آتا ہی نہیں ہے، بات ہی نہیں سنتا کوئی بھی نہیں. چھوٹی یوسی لیول پہ بھی ہماری بات نہیں سنائی جاتی نہیں ہے. اپنی مدد آپ کے تحت جتنے بھی یہ کالونی والے ہیں اپنی مدد آپ کے تحت کرتے ہیں، جو بھی کرتے ہیں اپنی مدد آپ کے تحت کرتے ہیں. اپنی مدد آپ کے تحت ہی جو ہے وہ لوگوں کو یہاں پر کام کرنا پڑ رہا ہے. کیا کہیں گے بھائی؟ آپ ذرا نیچے آئیں، بتائیں کہ جس طرح بھی بھائی بتا کے گئے کہ ہمارے تو منتخب نمائندگان ہمارے فیسیلیٹیٹ کرنے میں ناکام ہو گئے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں ماضی کے حکمران یہاں پر جو تھے، جو جیتے ہیں ان حلقوں سے، وہ بہتر ڈیلیور کر سکیں یا آپ کے بہتر کر رہے ہیں جوار ٹاؤن کے لیے؟ سر السلام علیکم. یہ جو بھائی کہہ رہے ہیں نا یہ ایسے ہی ہیں ادھر کے حالات. جو بھی پلاٹ ہے سارے بھرے ہوئے ہیں پانی میں. ابھی میں آپ کے ساتھ چلتا ہوں، آپ کو دکھاتا ہوں. پلاٹ بھرا ہوا ہے، ہمارے گھر کی بیک سائڈ پہ ہے، اور اتنا زیادہ مچھر پانی کی وجہ سے آتا ہے. ماحول کافی خراب ہے ادھر، کوئی بھی نہیں پوچھتا، نہ کوئی ادھر آتا ہے. اگر چلے بھی جاتے ہیں کہیں کو ہماری بات ہی نہیں سنتا. کوئی یعنی بات سننے کے لیے، مسائل حل کرنے کے لیے تیار کوئی بھی نہیں تیار ہے. کوئی جو ہے وہ ان کے مسائل، جوار ٹاؤن کے رہنے والے لوگوں کے مسائل سننے کے لیے تیار نہیں ہے، ان کے مسائل حل کرنے کے لیے تیار نہیں. اور یہی وہ چیزیں ہیں جو اتنے بڑے مسائل کو جنم دیتی ہیں. مسائل کا آغاز جو ہے وہ چھوٹی سی چیز سے ہوتا ہے. چھوٹا سا ایک ایشو جو ہے وہ بڑے بڑے مسائل کو آگے جنم دیتا ہے. آگے چلیں گے، جوار ٹاؤن کے لوگ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، بات کریں گے، معاملات کو گہرائی سے سمجھیں گے، لیکن مختصر سی بریک کے بعد. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اپنے پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. جوار ٹاؤن کے حالات اس وقت ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں. انسان کو دکھ اور تکلیف اس بات کا ہوتا ہے کہ یہ لوگ جو ہے وہ ہر طرح کا حکم اداروں کا، محکموں کا ماننے کے لیے تیار ہوتے ہیں، لیکن انہی کو جب فیسیلیٹیٹ کرنے کی باری آتی ہے اور جو رویہ محکمے اپناتے ہیں
وہ واقعی تکلیف دہ ہوتا ہے، وہ ہمیں بھی تکلیف دیتا ہے، یہاں کے لوگوں کو بھی تکلیف دیتا ہے۔ سیوریج کے مسائل آپ لوگوں کے لیے بڑھتے جا رہے ہیں، صاف صفائی کے مسائل آپ لوگوں کے لیے بڑھتے جا رہے ہیں، چوک چوراہوں میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بھائی بے ہنگم تاریں جو ہے وہ لٹک رہی ہیں، کیا کہیں گے ان صورتحال پر سر؟ مین بات تو یہ ہے کہ پہلی بات تو سیوریج کا بہت نظام یہاں پہ خراب ہے، ٹھیک ہے نا۔ جب اب ہم خود پیسے دیتے ہیں تو پھر کام کرنے کے لیے آ جاتے ہیں، ادروائز وہ لوگ نہیں آتے۔ ہم جا کے جتنی باری بولیں گے پیسے دے کے کام کرواتے ہیں، ویسے نہیں آتے۔ اور جو گٹر ہیں وہ ہر گلی میں ابل رہے ہیں، ہر گلی میں وہ گند جو ہے وہ ابل کر باہر بیمار ہو جاتے ہیں، ڈیفینیٹلی ظاہر سی بات ہے، بچے بیمار ہو رہے ہیں۔ اس طرح کی بیماریاں اس وقت یہاں کے رہنے والے لوگوں کو اپنی لپیٹ میں لے چکی ہیں۔ ڈینگی جیسی بیماریاں ہیں، مچھر بہت زیادہ ہیں کیونکہ گندگی وجہ سے، اور غریب لوگ ہیں زیادہ پیسے نہیں دے سکتے نا، آج بہت ڈیفیکلٹ ہوتا ہے بندے کے لیے، تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ خود ایکشن لیں ان کے۔ گورنمنٹ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت اگر یہاں سے منتخب نمائندوں کی بات کی یعنی حلقوں سے جنہوں نے ووٹ لیے، ظاہر سی بات ہے میجورٹی نے ان کو ووٹ دیا، وہ تبھی منتخب ہو سکے، منتخب ہو کر وہ ایوانوں تک گئے ہیں، 1 سال کا عرصہ گزر چکا ہے، یہ بنیادی مسائل تو ختم کرنے چاہیے تھے نا، تو ہوئے ہیں آپ سمجھتے ہیں 1 سال کے اس ٹائم میں؟ نہیں ہوئے کیونکہ وہ بول رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کو ووٹ دیا تھا آپ لوگوں نے، تو آپ خود ذمہ دار اس چیز کے۔ تو ابھی کیا کر سکتا ہے بندہ، جو پی ٹی آئی کے ادھر سے ورکر تھے وہ جو ون کیا وہ تو گورنمنٹ میں ابھی ہے نہیں، تو جو انہی کے پاس جاتے ہیں تو وہ بول رہے ہیں کہ ہم حکومت میں نہیں ہیں، ہم حکومت میں نہیں ہیں۔ اب یعنی جو جیتے ہیں وہ برسر اقتدار نہیں آئے، اور جو ہار گئے ہیں ان کی جماعت برسر اقتدار ہے۔ اب وہ آپ ان کے پاس اگر جا رہے ہیں جیتے ہوئے کے پاس تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری جماعت اقتدار میں نہیں ہے، اور اگر ہارے ہوئے کے پاس جا رہے ہیں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم ہار گئے ہیں، ہمیں آپ نے کون سا ووٹ دیا۔ بالکل ٹھیک، تو اس لوپ میں اس وقت آپ لوگ جو ہے وہ گھوم رہے ہیں، بالکل ڈیفینیٹلی بالکل سیم۔ اس سے تو پھر مسائل بڑھیں گے نا، ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ اس سے مسائل جو ہے وہ ختم ہوں گے، نہیں بڑھیں گے، ظاہر سی بات ہے، اور بڑھیں گے۔ اس سے مسائل جو ہیں وہ مزید بڑھیں گے۔ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اگر اس طرح کے حالات، ماحول، انوائرمنٹ ہو تو اس سے جو ہے وہ مسائل ختم ہوں گے، بلکہ مزید پیچیدگیاں، حالات بڑھیں گی، اور لوگوں کے لیے جو ہے وہ یہ چیزیں ظاہر سی بات ہے پھر وبال جان بنتی جا رہی ہیں۔ اور بھائی ہمارے ساتھ کھڑے سے بھی بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم سر، واقعہ کیا نام ہے جی آپ کا؟ لیاقت لاکر صاحب کیا کام کرتے ہیں؟ ویلے ہی ہیں۔ اچھا ویلے ہیں، یہ مجھے بتائیں آپ تو پھر سارا دن گھر میں بیٹھتے ہیں نا، تو کیا حالات ہوتے دیکھ رہے ہوتے اپنے سامنے؟ خراب ہے، کیا حالات خراب ہیں ذرا بتائیں کو کچھ ڈیٹیل میں سر۔ بتائیے کہ اتنے کوئی پوچھتا کہ اس بھی کدھروں آئے جی، کدھر چلے جے، اتنے کوئی چوری چکاری والا بھی چل جاتا، اتنے گٹر والے بھی آئے، پانی کیویں ترے پھنڈے، ادھر جا کے ویکھو گٹر کیویں پھلے پے ہیں۔ کوئی یہاں پر بہتری نہیں ہے، تے پیسے دے کے کام کرائی دا، تو لکھاں روپیہ دے کے بیٹھے ہیں، 2-3 سال چنگا روپیے دے بیٹھے ہیں سارے محلے لے کٹھے کر کے۔ آپ جیسا مجھ جیسے غریب آدمی یہ چیزیں افورڈ کر سکتا ہے کہ بل بھی دے اور کام پرائیویٹ کروائے؟ یہ دو چیزیں ہم افورڈ کر سکتے ہیں کیا اس ٹائم میں؟ نہیں کر تو نہیں سکتے، بس کتوں کرا کہ مجبوری کرواندی ہے، مجبوری کے تحت یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں۔ ہاں تو آپ نے شکایت کمپلین ان چیزوں کی نہیں کی کہ میرے ساتھ یہ اتنے گٹر کا بتھیرے درخواست دے دیا، پر کوئی اتنے سنتا کوئی سننے کو تیار نہیں ہے؟ نہیں ہے، تیار ہے۔ ظاہر سی بات ہے جی، اپنی جو ایشوز ہیں، جو مسائل ہیں ان کو یہ لوگ بیان کر سکتے ہیں، محکموں کے سامنے رکھ سکتے ہیں۔ اب یہ محکموں کی ذمہ داری ہے ان کے مسائل حل کرنے کی۔ ہم یہ چیز دیکھ رہے ہیں کہ ہر گلی میں، ہر گھر کے سامنے جو ہے وہ گٹر گند ابل رہے ہیں، اور اسی ماحول میں یہ لوگ رہنے پر مجبور ہیں۔ آپ کے گھر میں بھی ظاہر سی بات ہے، آپ کے رشتہ داروں میں، قریب پڑوسیوں کے گھر میں بیمار ہوتے ہوں گے لوگ اس ماحول کی وجہ سے، بیمار ہوتے ہیں، مچھر لڑتا ہے، بیمار ہوتے ظاہر سی بات ہے۔ یہ چیز جو جن پر بیت رہی ہے یہ تکلیف وہی سمجھ سکتے ہیں، یہ دکھ شاید اس طرح آپ یا میں نہ سمجھ پائیں جس طرح یہ لوگ جو ہے اس کرب دکھ کو محسوس کر سکتے ہیں۔ کیا کہیں گے، ہم تو بات کر رہے ہیں، یہ کتنی پریشانی کا باعث بنی ہوئی آپ لوگوں کے لیے، مسائل میں کتنا آپ گھر چکے ہیں، آپ کے محکمے کدھر ہیں، آپ کے منتخب نمائندگان کدھر ہیں؟ سر کیا بتائیں ہم لوگ کہ ہم لوگ نماز پڑھنے کے لیے نکلتے ہیں نا، تو یہ دیکھیں پانی، ادھر پانی ہے، پانی میں سے گزر کے جانا پڑتا ہے ہم لوگوں کو، اوپر سے ہمارے گھروں میں پانی ہے، ہمارے گھر گر رہے ہیں، کدھر جائیں ہم لوگ، بتائیں ہم لوگوں کو۔ ان حالات میں ایک انسان کیسے سروائیو کر سکتا ہے، جہاں پر اگر شادی بیاہ کی تقریبات ہے، خدا نخواستہ کوئی ایمرجنسی ہے، کوئی فوت کی ہے، اس طرح کی رسومات ادا کرنے کی جگہ نہ ہو، انسان کے لیے سب سے بڑا ذمہ داری فریضہ نماز کی ادائیگی کا ہے۔ مساجد کے ہوتے ہوئے اگر انسان گھر میں نماز پڑھنے پر مجبور ہو
समझते नहीं है कि ये बहुत बड़ा दुख तकलीफ़ है एक शख्स के लिए कि वो कैसे महल्ले एरिया में रह रहा है? सर यही तो बस सोचने वाली बात है, ऊपर से मजबूर हैं, क्या करें, हम लोग गरीब घर हैं, मकान किराए पे हैं, क्या करें। मस्जिद में पानी बढ़ रहा है, मस्जिद में जा रहा है पानी, मस्जिद के अंदर तक पानी, क्या मस्जिद में जा रहा है पानी, मस्जिद की दीवारों में जा रहा है पानी। ये इसलिए साथ में जो है वो मिट्टी डाली गई है ताकि उस चीज़ को जो है वो कवर किया जाए। जी सर बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, अभी तो बारिश भी नहीं हुई, हम ये कहें ना कि कोई अभी हफ्ते में कोई अच्छी खासी को मूसलाधार बारिश हो गई है, बारिश भी अभी तो नहीं हुई। मॉनसून के आगे स्पेल आते हैं, लगातार बारिशें होती हैं, फिर वहाँ पर क्या हालात सूरत हाल होती है? सर उस वक्त तो फिर गुजरना भी मुश्किल हो जाता है, बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, क्या करें, हम लोग मजबूर हैं। गरीब तबका, मिडिल क्लास तबका आज के हालात में हर तरफ से पिस रहा है। वो प्राइवेट काम करवा के उनको जो पैसे दे रहा है वहाँ से भी पिस रहा है, वो उसके साथ साथ जो है वो जो बिलों की आ रहे हैं या बिलों की अदायगी हो रही हैं उनमें भी वो पिस रहा है। हालात हम आपके सामने रख रहे हैं जवाहर टाउन के। मुख्तसर सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और लोग होंगे उनको इंगेज करेंगे। के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं, अपने प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। जवाहर टाउन जिस तबाही के दहाने पर खड़ा है, महकमों की गफलत, मुंतखब नुमाइंदगान की गफलत, अवाम की ज़बानी हम आप तक पहुँचा रहे हैं। हम ये जहाँ पर आकर ऑब्ज़र्व कर सके हैं कि लोगों के करोड़ों रुपए की प्रॉपर्टीज़ हैं, घर हैं, वो गिरने के करीब हैं, और अगर इनकी बेहतरी के लिए बर वक्त कार्रवाई नहीं की जाती, बर वक्त महकमे एक्शन नहीं लेते, तो इन लोगों को जो है वो माशी तौर पर बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। मेंटली तौर पर, ज़हनी तौर पर तो ये एक अजियत इंसान के लिए है ही सही, क्योंकि जब दरवाज़ा खुलता है और घर के सामने ही जो है वो गटर खुले हुए, गंद पड़ा हुआ नज़र आता है, तो फिर ये चीज़ें तकलीफ़ ही देती हैं। हम हमारे साथ जो एक भाई खड़े हैं, इनसे बात का आगाज़ करेंगे। क्या हालात हैं? हम आपके इस एरिए को ये कह सकते हैं कि क्या ये फैसलाबाद में वाक़ है? जी, हम तो कहते हैं कि फैसलाबाद के इलाके में वाक़ है, लेकिन ये जो मुंतखब नुमाइंदगान हैं ये मानने को तैयार नहीं है। और वासा वालों को भी हम ये देखें, बिल हम बाकायदा देते हैं, ये है बिल, ये पेड बिल है जी, ये इसी मंथ का है, इसी मंथ का है। आप लोगों ने ये चीज़ें उनको दिखाई थी कि भाई आपका इतना बिल आया है? वासा वालों को करते हैं, उसके बावजूद ये आने को कोई तैयार ही नहीं है। अपनी मदद आपके तहत 200 रुपया, 400 रुपया जमा करके जो प्राइवेट लोग हैं उनको ला के हम ये क्लियर करवाते हैं। ये अभी एक शख्स के अगर 1800, तकरीबन 1800 बिल है जी, 1800 बिल भी आप दे रहे हैं, उसके अलावा प्राइवेट भी आप बंदे काम करवा रहे हैं, तो ये फिर इतनी जेब आज के एक मिडिल क्लास तबके में इजाज़त देती है एक शख्स को? अगर नहीं हम करवाएंगे, अगर इनको टेलीफोन करते हैं जो नहीं आते, तो प्राइवेट लोगों को अगर नहीं हम बुलाएंगे पैसे दे के, तो फिर हम क्या करेंगे? ये मसाइल फिर इसी तरह बढ़ रहे हैं और कोई पुरसान हाल नहीं, तो उससे भी ज़्यादा बढ़ जाएंगे। इन चीज़ों का, इन हालात का दुख होता है इंसान को, और ये चीज़ें, ये दुख, ये तकलीफ़ जो इन लोगों पर बीत रही है, ये बेहतर जानते हैं। ये ना मैं इसको उस अंदाज में समझ पाऊँगा, ना आप उसको समझ पाएंगे, लेकिन खुदारा इनके इस दुख कर्ब को ख़त्म किया जाए, इनकी इस तकलीफ़ को ख़त्म किया जाए, इनका पुरसान हाल बना जाए। हम ये चाहते हैं कि ये जो मेन बाज़ार है, मेन बाज़ार में बड़ी लाइन पड़ जाए और छोटी लाइन तमाम जो है मेन बाज़ार को सामने जो है मेन जो सड़क है वहाँ से होता हुआ मेन जो लाइन है, ये जो चौक है, क्या उसका नाम है, ये सड़क यहाँ पर वाक़ई जो चौक है वो उसमें ये डाली जाए, ये तमाम मसाइल इनके हल हो सकते हैं। करीब वाक़ई जो पाइपलाइन है उससे अगर मर्ज कर दिया जाए, मसाइल ख़त्म हो सकते हैं। आप बुज़ुर्ग हैं कि आप चलने में भी आपको जो है वो दुश्वारी होती होगी, अल्लाह पाक सेहत दे आपको। ये माहौल में अगर बारिश आ जाए, कैसे बाहर निकलते हैं? होता है क्या, नमाज़ पढ़ने को भी बड़ी मुश्किल होती है कि सारे बाजार गंदे हो जाते हैं, पानी खड़ा रहता है, क्या जो सेवरेज है वो काम करती नहीं, पानी को आगे निकालती नहीं, आगे उसकी निकासी नहीं होती, निकासी नहीं हो रही। तो सारे हुन भी जाके देखो ना, तो सारे गटर उछले होने। ਹੁਣ मेरे घर के साथ ही ना 5 मिनट का प्लाट है, सारा पानी पानी, मच्छर बड़ा रात में तंग करता है गया। पानी इस वक्त गटरों से उबल उबल कर बाहर आ रहा है। देखो वो तो सारा ऊपर है पानी, सारा जो गटर से बाहर निकल रहा है, वो पानी पानी आ गया। 5 मिनट का प्लाट, सारा पानी में हम कैसे ये माहौल ठीक कर सकते हैं जहाँ पर आप ये कहें कि भाई हमारी बात महकमे भी नहीं सुन रहे, हमारी बात मुंतखब नुमाइंदगान भी नहीं सुन रहे, हालात फिर कैसे होना चाहिए? थोड़ी थोड़ी दिहाड़ी मुंडे कमा के लियाते, 2-2 400 रुपये उन्हें दे के प्राइवेट बंदियां नूं सफाई कराई दिंदा है, तो फिर भी नहीं पूरी सफाई होंदी। तो
یہ ماحول زیادہ تکلیف دہ ہے کیونکہ ان بیساکھیوں کی مدد سے جب باہر نکلتے کو نہیں آنے دیتا. حالات آپ کے سامنے جی جوار ٹاؤن اور محکموں کی بات کی جائے, منتخب نمائندگان کی بات کی جائے, لمبی تان کر سونا جو ہے وہ لوگوں کے لیے باعث تکلیف ہے. اور بھائی بھی ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. بل آپ نے پکڑا ہوا ہے ہاتھ میں, یہ پیڈ بل ہے؟ جی میں نے اس میں اپنے اکاؤنٹ سے پے کرتا ہوں. اچھا ادا کیا ہے آپ؟ کیا ہوا جی. اور پھر کہاں پر ہیں وہ آپ کے جن کی یہ ذمہ داری تھی محکمے کے پانی کی نکاسی ہو, آپ کو پینے کے جو صاف پانی کی فراہمی ہے وہ یقینی بنائی جائے, وہ پھر کہاں پر ہیں ساری چیزیں؟ سر میں کتنی دفعہ گیا ہوں واسطہ دفتر بھی جا کر بل دکھایا سر میں پے کیا میں نے, تو پیسے بھی سی اکٹھے کر کے واسطہ دے بندے ادھر آتے سانو بھی یہ این او سی نہیں ہوا, یہ جو این او سی نے سانو بل کس واسطے بھیج رہے ہیں جی. سر اسی بار بار انہوں نے چکر لگا 2-3 چکر لگائے سارے لیے واسطہ والے آندے ہی نہیں ہے, نہیں آتے. پیسے جمع کر کے دئیے پرائیویٹ انہوں نے واسطہ دے وہ بندے آندے پھر بل نکال دیا, کوئی دیہڑی ڈانگ چلتا پھر وہ جن کو آپ پرائیویٹلی دے رہے ہوتے ہیں وہ بھی واسطہ کے بندے ہوتے ہیں؟ جی یہی واسطہ کے بتے ہوتے ہیں, واسطہ کے آدمی ہوتے ہیں. تو دو طریقوں سے پھر یہ کر سکتے ہیں کہ یہاں پر بھی بلوں کی ادائیگی آپ کریں, پرائیویٹ بھی دیں, جیب اتنی اجازت دیتی ہے؟ سر مزدور بندے ہیں, دیہڑ کماتے ہیں, کبھی دیہڑ چلتی ہے کبھی نہیں چلتی, مکان تباہ ہو چکے ہیں. اس حالات میں بہت مشکل ہے ہمارا جینا, پانی گھر کے سامنے کھڑا ہوا سر, بہت باعث بن رہے ہیں. آپ بتائیے جی کتنی پریشانی ہے, کتنی تنگی ہے, حالات کس طرح ان میں جو ہے وہ گزر بسر آپ کر رہے ہیں, جہاں پر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ نہ گزرنے کا راستہ ہے, کوڑا کرکٹ سیوریج کا پانی کا مسئلہ, کیا کہیں گے ان سارے حالات پر سر؟ وہ حالات تو جی بڑے تنگ آئے, اسی وہ ننو بار بار ننو جا کے آکھا دفتر ہے وہ آندے نے, وہ سنتے نہیں ساری گل, سننے کو تیار ہی نہیں ہے. نہیں وہ ڈوگر کے پتہ نہیں گجر کے کی ہوتا نہ ہے اتنے بیٹھا ہے, بس یعنی آپ کی وہ بات نہیں سن رہے نہیں ہیں. سنتے حالات جو اس وقت ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں یہ تکلیف کا باعث ہے ان لوگوں کے لیے. ہم بارہا دفعہ دو باری پیسے بھرنے ہیں تو جیسے آدھے نا پرائیویٹ والے, وہ ایویں کر کے تو وگ جاتے ہیں پیسے لے کے. وہ پرائیویٹ بھی اگر جو کرواتے ہیں, پہلی بات تو یہ آپ بل دیتے ہیں, بل دینے کے بعد آپ پرائیویٹ کرواتے ہیں, اگر پرائیویٹ کروا بھی رہے ہیں تو وہ کتنے دن چل جاتا ہے؟ کوئی 1 مہینہ چل جاتا ہے؟ ایک دیہڑی ڈانگ چلتا ہے, ایک دن دیہڑی ڈانگ, ایک ہفتہ بھی نہیں گزرا. کل پرسوں کرایا گیا اجے پانی پھر نکل آیا. اس وقت یہ علاقہ محلہ جو مسائل میں ڈوب چکا ہے, گر چکا ہے, ان کی بہتری کے لیے جو ہے وہ کام کیا جانا چاہیے. امید یہ کی جاتی ہے کہ محکمے اس کی بہتری کے لیے کام کریں گے. وقت مختصر سی بریک کا ہوا ہے, ہم بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اپنے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. جوار ٹاؤن کے حالات اس وقت ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں, اور جو حالات سچویشن ہم اب تک آ کے آبزرو کر سکیں تو کوئی ایک ایسی سنگل گلی نہیں ہے جہاں پر ہم یہ کہہ سکیں کہ وہاں پر پانی کا مسئلہ نہیں ہے, وہاں پر کوڑا کرکٹ نہیں پڑا ہوا, وہاں پر پانی کی نکاسی کا ایک بہتر نظام موجود ہو. ہر جگہ جو ہے وہ سیوریج کے مسائل میں گھر چکا ہے یہ علاقہ. سر آپ بتائیے کہ ایک شخص کے لیے کتنی تکلیف دہ بات ہوتی ہے, گھر میں اگر شادی بیاہ کی تقریب ہو, خدا نخواستہ کسی قسم کی کوئی ایمرجنسی ہو, تو کیسے پھر یہ چیزیں ساری ارینج آپ لوگ کرتے ہیں, کیسے مینیج کرتے ہیں اس حالات ماحول میں؟ میں سب سے پہلے جو میڈیا کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمارے جوار ٹاؤن کے مسائل پر آپ نے بھرپور توجہ دی ہے. تو باقی رہا کہ یہ بارش میں یا یہ گٹر کے ابلنے کی وجہ سے جو مسائل پیدا ہوتے ہیں, تو یا جناز کا مسئلہ بنتا ہے, یا عید کے تہوار پر یا جمعے والے دن یا کوئی جناز کا مسئلہ بنتا ہے, تو بہت سے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. بعض کا ایسا ہی ہوتا ہے کہ جنازہ پڑھنا ہوتا ہے اور ہمیں وہاں کھڑے ہونے کے لیے جگہ نہیں ہوتی, پانی کی نکاسی نہ ہونے کی وجہ سے. پانی کی نکاسی بہتر نہ ہونے کی وجہ سے گاڑیوں میں وہاں کھڑے ہو کر جناز پڑھنے کے لیے جگہ نہیں ہوتی, بڑی مشکل میں جناز. پر اب وہ صاف صفائی کے کیا حالات ہیں وہاں؟ پانی کی نکاسی میں تو آپ لوگوں کو بے تحاشا مسائل ہیں, اب پانی کی نکاسی کے بعد جو ہے وہ صاف صفائی کی کیا سچویشن؟ صاف صفائی کا یہ حال ہے کہ وہ صفائی والا آتا ہے, فی گار 50 روپے لیتا ہے, 8 دن بعد آ کر کوڑا مکمل نہیں اٹھاتا. یہ دیکھ لیجیے جب آپ پلاٹ میں ہے نا کچرا پڑا ہوتا ہے, اب بعض کا گلی میں جھاڑو مارتا ہے, وہاں پہ ڈھیری پڑی رہتی ہے, وہ اٹھاتا بھی نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. تو صفائی کا بھی نظام بہت ناقص ہے, اور سیوریج کا بھی اور صفائی کا دونوں ناقص ہیں. اور پلاٹ ہمارے جو ہے نا خالی پلاٹ وہ کچرے سے کا ڈھیر بنے ہوئے ہیں. کچرے کا ڈھیر اس وقت لوگوں کے گھر کے اطراف جو ہے وہ ہمیں نظر آتا ہے.
यहाँ पर लोग ज़ाहिर सी बात है, अब एक शख्स घर बनाता है, सारी ज़िंदगी जमा पहुँची मेहनत से जो है वो करोड़ों रुपए की अपनी प्रॉपर्टी एक खड़ी करता है, घर बनाता है, और वही पानी की नज़र हो जाता है, वैसे ही ऐसे इन्वायरमेंट की नज़र हो जाता है। तो ये चीज़ तकलीफ़ इंसान के लिए को देती है। क्या कहेंगे बुज़ुर्ग, आप जो हालात अब यहाँ के बन चुके हैं, आप जितने अरसे से यहाँ पर रह रहे हैं, इससे पहले भी आपने कभी देखा था इस तरह का ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟ यहाँ? ਅਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਇਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਕਲੋਨੀ में ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਐਸਾ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈਗਾ ਜਿੰਨਾ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ ਮੇਰਾ ਪਲਾਟ ਪਿੱਛੇ ਹੈਗਾ ਹੈ, ਉਹ ਫਟ ਗਿਆ ਹੈ ਪਾਣੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ। मैं मजदूर आदमी हूं। घर की बात कर रहे हैं जी, घर के प्लाट मेरा फट गया है, मकान फट गया है। मैं मजदूर आदमी है, मैं कित्थों बनावांगा। ये साहब ने आख्या सी कि ਅਸੀਂ हर सफाई महल्ले की सफाई करावांगे। क्या ये फैसलाबाद के अंदर नहीं है, टाउन है, फैसलाबाद ਦੇ ਵਿੱਚ है, ਇਹਦੀ सफाई नहीं हो सकती। सकती है, अगर करना चाहें तो हो सकती है। मकसद ये है कि वो दावा कर रहे हैं, काहदा कर रहे हैं, ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਣ ਵੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਅਸੀਂ ਦਾਵਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਸਫਾਈਆਂ ਕਰਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਕਿੱਥੇ ਸਫਾਈਆਂ ਕਰਾ ਰਹੇ ਆ? ਕੋਈ ਜਮਾਦਾਰ ਆਣ ਕੇ ਕੂੜਾ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕਦਾ ਸਾਡਾ, ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸੀਵਰੇਜ ਲਾਈਨ ਸਾਡੀ ਉਹ ਉਬਲਣ ਡਈ ਹੈ, ਮਕਾਨ ਸਾਡੇ ਫਟਣ ਡਏ ਆ, ਸਿਰਫ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ? ਸੀਵਰੇਜ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ। ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸਾਡਾ। किधर ਨੂੰ जाइए, गरीब आदमी किधर जाएंगे? ये वो बात है जो अब से कबल हम बयान भी कर रहे थे कि एक मज़दूर सारी ज़िंदगी अपना मकान खड़ा करने में, मकान बनाने में जो है वो जमा पूंजी करने में जो है वो काफ़ी वक्त जो है वो लगा देता है, अपनी ज़िंदगी का अहम हिस्सा जो है वो लगा देता है। आपको ये मकान बनाने में, यहाँ पर लेने में, प्लॉट ख़रीदने में पूरी ज़िंदगी का सरमाया जो है उसमें लग गया, ख़त्म हो गया। हुण ते असीं बेकार होए हैं, कारोबार तो कोई नहीं हैगा, धक्के खा रहे हैं मजदूरी की खातर, नहीं मिल रही है जी। MP MN ਜਦੋਂ ਵੋਟ ਲੈਣੇ ਆ ਉਦੋਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਉਂਦੇ ਆ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਵੋਟ ਦਿਓ, ਜਦੋਂ ਵੋਟ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਮੁੜ ਕੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਉਂਦਾ। क्यों नहीं आते? सिर्फ वोट की हद तक उनका आपसे ताल्लुक। हाँ जी, अगर असी साढ़े कोई फौतगी हो जाती है, असी वो सीवरेज खाली कराने तो साढ़े को 20-20 रुपया मंगते हैं। मजदूर आदमी 20 रुपया कितों कट के देगा? मैयत पानी दे विच रख लीए, वो बेहतर है। उन्होंने नज़र आएगा कि मैयत पानी च पई हुई है, जनाजा नहीं पढ़ सकते, वजू नहीं कर सकते, वजू करके निकलांगे बाहर पलीत हो जाएंगे, कपड़े खराब हो जाएंगे। इतना कि बुरा हाल साडा हो रहा है। कोई इंसान के लिए ये चीज़ अफसोस का बायस होती है, एक ऐसी सोसाइटी, एक ऐसे माशरे में रहना जहाँ पर उसकी अपनी, उसके बच्चों की, उसकी फैमिली की जो है वो सेहत, हेल्थ तक जो है वो महफूज ना हो। और अगर एक शख्स इस तरह के इन्वायरमेंट में रह रहा है तो डेफिनेटली ये लाजिम व मलजूम ये चीज़ है कि वो, उसके बच्चे, उसकी फैमिली हेल्थ के हवाले से जो है उनको कंसर्न ना हो, उनको सेहत में जो है वो मसाइल मुश्किलात ना हो। क्या कहेंगे? हालात आप देख रहे हैं तो परेशानियां जिस तरह बढ़ती जा रही हैं, क्या इन सारी चीज़ों पर कहेंगे सर? कितना आप लोगों के लिए तकलीफ़ का बायस है ये? बहुत ज़्यादा तकलीफ का बायस है। क्या कहना चाहेंगे? आपको लगता है कि कोई बेहतरी होगी आपके इलाके में, साफ़ सफाई होगी, कोई चीज़ें बेहतरी की तरफ? देखिए, जो हमारे हुक्मरान हैं उनको चाहिए हमारा ख्याल करें, हमारे काम कराएं, हमारे मसाइल हल करें। जो हमारे काम होंगे तो हम भी इनका काम करेंगे। यानी आप के अगर मसाइल ख़त्म किए जाते हैं, जो भी नुमाइंदा करता है आप उसके साथ खड़े होंगे, इलेक्शंस में उसका साथ देंगे। आपकी डिमांड ये है कि हमारे मसाइल ख़त्म होने चाहिए। मसाइल ख़त्म होने चाहिए जी। मसाइल का ख़त्मा हर शख्स की जो है वो पहली तरजीह होता है, वो चाहता है कि उसके मसाइल ख़त्म होने भी चाहिए। हमारे साथ एक और बुज़ुर्ग शहरी भी खड़े, से भी बात करते हैं, जो हम आकर ऑब्ज़र्व कर सके हैं तो उसमें हमें भी बड़ा दुख हुआ है कि पाकिस्तान का तीसरा बड़ा शहर है फैसलाबाद, और अभी भी वहाँ पर ऐसी हालात सूरत हाल पाई जा रही है कि रहने वाले लोग अपनी बुनियादी ज़रूरियात के लिए तरस रहे हैं। क्या कहेंगे इन सारे सिनेरियो में, इन सारी हालात में? सबसे पहले तो मैं आपकी मीडिया टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए और हमारे आगे हालात को बगौर आपने देखा है, और आप देख रहे हैं, अपनी आँखों से देख रहे हैं कि पानी जा बजा खड़ा है। सीवरेज का निज़ाम उसका बहुत बुरा हाल है, बहुत धर्म बरम है। और हमारे मशरक़ की जानब फ़ेज़ 2 है, जवार टाउन फ़ेज़ 2, और ये जो पानी की लाइन डाली गई है ना फ़ेज़ 1 से फ़ेज़ 2 की तरफ, उसके बाद फिर आगे सैर करवाते करवाते इसको ना काफ़ी कम अज़ कम 40-50 के करीब गटर होंगे, जहाँ से गुजर कर जो है निकासी होती है। हाँ, जहाँ से पानी गुजर के फिर कहीं जाके वो निकासी होती है। तो हालात ये हो जाते हैं बाद औक़ात के पानी खड़ा हो जाता है,
घुटनों टखनों तक पानी खड़ा होता है, उसमें से गुजरना भी मुश्किल होता है। और जब हालात में जो है वो सर्वाइव करना भी मुश्किल होता है। की जाती है महकमे इस चीज़ पर तवज्जो देंगे, मसाइल को हल करने के हवाले से जो है वो मुतहर्रिक होंगे। आज के प्रोग्राम के साथ कामिल चमर हमारी पूरी टीम को इजाज़त, अगले प्रोग्राम तक अल्लाह ने के।